اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم اني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ربي جعلني من الصلاه من ذريه ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ گزشتہ الیکشن میں آپ نے مجھے اور بابر سلیم خان کو کامیاب کروانے میں اہم کردار ادا کیا اور آپ کی ایک کوشش تھی، آپ کی ایک جدوجہد تھی، آپ کی محنت تھی، آپ کی محبت تھی، جس کی وجہ سے الحمدللہ آج ہم دونوں بھائی آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے یہاں پہ کامیاب ہو کے، اور یہ کام چونکہ یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ الیکٹڈ نمائندوں کی ذمہ داری ہوتی ہے ویسے بھی کہ کام ذمہ داری کو اپنی ذمہ داری سمجھ لیں۔ آج ہمارے دو بڑے پیارے بھائی جو کہ دنیا سے چلے گئے، جنید صادق صاحب اور حنیف صاحب، میرے ساتھ ان کی بڑا پرانا رشتہ، بڑا تعلق تھا، جو آج اگر یہ ہوتے تو آج وہ کتنے خوش ہوتے، ان کے بچے یہاں پہ موجود ہیں، ان کی کمی ضرور محسوس کر رہے ہیں۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ یہ 8-9 مہینے جو گزر چکے ہیں، اس وقت جو مشکل حالات سے پاکستان گزر رہا ہے، میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ اتنی مشکل کبھی بھی نہیں آئی، جو اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ سب کے سامنے، لیکن اس کے باوجود اس سے پہلے بڑے اچھے دن، اس وقت پیسے بھی تھے، خزانے بھی بھرے ہوئے تھے، سارا کچھ تھا۔ اس کے باوجود جو لوگ بار بار الیکٹ ہو کے چلے جاتے تھے، انہوں نے واپسی حلقے کا رخ نہیں کیا، صرف الیکشن میں ووٹ کے لیے آ جاتے تھے، ووٹ لے کے پھر 5 سال لاپتہ ہو جاتے۔ اگر وہ کام کرتے تو آج اس یونین کونسل کی یہ حالت نہ ہوتی۔ آج یہاں پہ سڑکوں کی حالت دیکھ لیں، آج یہاں پہ بجلی کی، آپ گیس کی دیکھ لیں، یہ گیس کے کام آج سے بہت پہلے ہونا چاہیے تھا، جس کا آج ہم یہاں پہ افتتاح کر رہے ہیں، اور یہاں پہ نہیں کر رہے بلکہ 5-6-7 جگہوں پہ کر رہے ہیں، ہو چکا ہے کچھ کر رہے ہیں، کبھی بھی جا رہے ہیں، خوشحالہ بھی ہے، یہاں پر بھی، نیچے بھی ہو گیا، باقی کئی جگہوں میں ہو گیا۔ اس پہ خصوصی طور پہ میں اپنی جو ہمارے سی جی پی ایل کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، میں ان کا بھی خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے بھائیوں کا۔ تو پھر اسد شاہ صاحب نے بھی اس میں، کثیر تنوری صاحب ہیں، ان کی بھی بڑی محنت اس میں شامل ہے، بڑی دوڑ دھوپ شامل ہے کہ بار بار پرسو کرتے رہے، تو آج اللہ کا شکر ہے کہ آج اس کا یہاں پہ افتتاح کر رہے ہیں، یہاں پہ کام شروع کر رہے ہیں۔ اور میں آپ سے یہی بھی کہہ رہا ہوں، چونکہ باتیں تو آپ بابر سلیم صاحب نے کر لی، کہ 8-9 مہینے میں جو ہسپتال کے لیے 70 کروڑ روپئے، بیوٹیفیکیشن کے لیے 70 کروڑ روپئے، اس کے علاوہ باقی سڑکوں کے لیے جو صوبے سے جو جہاں پہ ہاتھ پہنچتا ہے یہ کر رہے ہیں، مرکز سے میں کر رہا ہوں الحمدللہ، پانی کی اتنی بڑی اسکیم جو ہو گئی منصرے کی، 6.5 ارب کی اسکیم، پہلے 4.5 ارب کی تھی، پھر ایسٹیمیٹ ریوائز ہو گیا 6.5 ارب، 6.47 ارب کی اسکیم، وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد ٹینڈر پروسیس میں بھی آ جائے گی، شامل ہو جائے گی۔ تو یہ کام اس کو کہتے ہیں سامنے نظر آ رہے ہیں۔ بجلی کے اللہ کا شکر ہے کہ بجلی کا، میں آپ سے بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ بجلی اور گیس میں آپ کو کہیں بھی کوئی ضرورت پڑے، میں کہہ رہا ہوں کہ اس ٹینور میں اگر کہیں بھی بجلی کا کام رہ گیا اور اس ٹینور میں اگر کسی کے گیس کا کام رہ گیا، میرے خیال میں وہ زندگی میں نہیں ہوگا جو اس ٹینور سے رہ جائے گا، وہ نہیں رہنا چاہیے۔ اگر رہے گا آپ سے رہے گا، آپ کے الیکٹڈ نمائندے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ان کی وجہ سے یا یہ ہمیں حالانکہ بڑے ایکٹیو آپ کی یو سی میں بڑے ایکٹیو نمائندے آپ کے یہاں پہ نمائندگی کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ میں اور بابر خان دونوں مل کے بجلی گیس پر بھی کام کر رہے ہیں اور باقی سڑکوں پر بھی۔ جو ٹیوب ویل کی بات آپ نے کی، میرے بھائی نے کہا کہ 25 سال پہلے یہاں پہ پائپ لگے ہوئے تھے مکمل طور پہ، آج وہ پائپ نہیں ہے۔ میں بھی ہے، میں نے صاحب سے پوچھ رہا ہوں کہ پائپ کدھر چلے گئے، یہ تو پوچھنا میرا حق ہے کہ میں آپ سے پوچھ لوں کہ پائپ کدھر چلے گئے۔ 25 سال پہلے تو ہم اسکول پڑھ رہے تھے، یہ تو آپ بتائیں، آپ ہمیں بندہ بتائیں تاکہ وہ پائپ ہم ریکور کر کے پھر اس علاقے میں، اور انشاءاللہ یہ آپ کے پانی کا مسئلہ جو ٹیوب ویل کی آپ بات کر رہے ہیں، صوبائی مسئلہ انشاءاللہ بابر خان نے رکھا ہوا ہے، اس میں نان فنکشنل میں یا ریبلیٹیشن میں وہ ٹیوب ویل کا مسئلہ بھی آپ کا حل ہو جائے گا۔ اللہ کا شکر ہے کہ ایک گھر کے آپ کو اللہ پاک نے دو دیے ہوئے، دونوں آپ کے گھر کے،
یعنی آپ ہی نے سپورٹ کیا ہے، ایک ہی پارٹی کے ہیں، ایک ہی گھر کے ہیں، کہیں پہ میں کام کروں گا، کہیں پہ بابر خان کام کرے گا، تو انشاءاللہ یہ دونوں ایک گھر سے ہم کام کر رہے ہیں، ایک پارٹی کے لوگ ہیں، تو میں اگر آپ کا کوئی بھی کام بجلی کا اور گیس چونکہ مرکز سے زیادہ ریلیٹڈ یہ دو چیزیں، اس میں کسی کا کام رہنا نہیں چاہیے، کہیں کہ اگر ٹرانسفارمر تو دو میرے خیال میں آپ کے بھی آ چکے، اس کے دو تھے، اس کے داتا موڑ اور حمید آباد کے، یہ دو ابھی بھی آ چکے ہیں، پھر گیس کا سروے آپ کا گلا بوجیا پیگل کٹیڑا کراس پارلا بیلا، اس کے سروے ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلد ہی مہینہ دو تین کے اندر اندر انشاءاللہ اس پر بھی کام شروع کروائیں گے. اب انشاءاللہ آپ کا کام، انشاءاللہ آپ کا کام نہیں رہے گا، انشاءاللہ تھوڑی بہت دیری ہو سکتی ہے، کہیں بھی ڈپارٹمنٹ کے پاس چونکہ بہت بڑا ضلع ہے، کام زیادہ ہوتے ہیں، بعض اوقات یہاں بھی کام کرتے ہیں، کسی دوسری جگہ بھی نہیں جا سکتے، دوسری جگہ کام کر سکتے ہیں، تیسری جگہ، تو وہ دیر سے ویر تھوڑا ضرور ہو سکتا ہے، لیکن یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ہم آپ کے ساتھ جو وعدہ کر لیں یا یہ جو میرے نام لیے یہ آپ کا کام نہ ہو، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم وہ کام نہیں کرتے کہ جو 35 سال جو اس حلقے کے لوگوں کے ساتھ جو کھیل کھیلا گیا، جو ڈرامہ رچایا گیا، 5 سال بعد ووٹ لے کے چلے جاتے تھے، اور بعد میں 35 سال میں اگر وہ ہر ایک سال میں اگر وہ 5% کام بھی کرتے تو آج میرے خیال میں اس حلقے میں کوئی کام نہیں رہتا. پھر ضلعے میں جتنے فنڈ آئے 90 اروب روپے اس ضلع سے واپس چلے گئے، وہی پیسے اگر یہاں پہ لگتے تو یہ کبھی بھی. آج ٹرانسمیشن لائن پہ آپ دیکھ لیں 4 فیڈر آپ کے منصرے مکمل ہو گئے اور 4 فیڈر مزید بن رہے ہیں، اور 40 MVA ٹرانسفارمر کروڑوں کا ٹرانسفارمر یہاں پہ پہنچا دیا گیا. ٹرانسمیشن لائن پہ تقریباً بجلی میں 1 ارب کے قریب ہم اس وقت کام ہو رہے ہیں، اس طرح گیس پہ کام ہو رہے ہیں اور مزید بھی ہوں گے انشاءاللہ، پانی بھی ہو رہے ہیں، بجلی بھی ہو رہے ہیں، سڑکوں پہ ہو رہے ہیں، بابر سلیم خان صاحب نے بھی سڑکوں پہ کافی پیسے رکھے ہوئے ہیں جگہ جگہ پہ، لیکن یہ سارے کام اس ٹینور میں ختم نہیں. 70 سال کے کام اگر آپ کہیں کہ 5 سال میں پورے ہوں گے، کبھی بھی نہیں ہو سکتے، کبھی بھی نہیں ہو سکتے. جو 70 سال میں نہیں ہو سکے وہ 5 سال میں، لیکن اس میں ہم پرائرٹی دیکھیں گے، جہاں پہ بہت زیادہ ضروری ہے وہ انشاءاللہ. ہر ایک نمائندے کی کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے حلقے کا، حلقہ چونکہ گھر کی طرح ہوتا ہے، کہ میں اپنے گھر کو خوبصورت سے خوبصورت بناؤں، لیکن کہیں بھی جتنے مسائل اتنے نہیں ہوتے جتنے مسائل ہوتے ہیں. ہماری کوشش ہوگی کم از کم ہر محلے میں، ہر جگہ میں ہماری کوئی نشانی لگے، اور لگے گی انشاءاللہ 100% کاموں کی. میں آج بھی آپ سے نہیں کہتا ہوں کہ ہم دونوں مل کے 100% کام ختم کریں گے، لیکن ہر جگہ میں ہماری نشانیاں لگیں گی، اور ممکن کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ کام اور ہو رہے ہیں جو اس 8-9 مہینے میں ہوئے، میرے خیال میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ہے. یار یہ 8-9 مہینے میں جتنے ٹرانسفارمرز آ گئے، جتنے سڑکوں کی کام ابھی ہو رہے ہیں یا ہو چکے ہیں، باقی فیڈر پہ ہوئے، گیس پہ ہو رہے ہیں، ہر جگہ پہ پانی بھی ہو رہے ہیں، یعنی اسپتال پہ آپ دیکھ لیں، بیوٹیفیکیشن بھی دیکھ لیں، یہ کام مانسہرا میں پہلی دفعہ ہو رہے ہیں. حالانکہ اس سے زیادہ فنڈ آتے رہے، لیکن پتہ نہیں رہا کہ وہ فنڈ کہاں جاتے رہے. تو چونکہ بھی اذان کے بھی ٹائم ہے، سب نے نماز کے لیے بھی جانا ہے، میں خصوصی طور پہ آپ سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، سجاد بھائی کا جنہوں نے پروگرام یہاں پہ منعقد کیا، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اسد شاہ صاحب کا، تحسین قانون جی صاحب کا، اس کے بعد چونکہ خوشحالہ بھی کوشش کرتے ہیں، میرے خیال خوشحالہ والے جو بھائی ہمارے سارے یہاں پہ پہنچے، تو میں آپ خوشحالہ کے اور آپ تمام کے یہاں پہ جتنے میرے بھائی بزرگ بیٹھے ہوئے سب کے دوں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. میڈیا کے ہمارے جو دوست ہیں سوشل میڈیا کے، ان کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ پھر ملیں گے جب بھی آپ ہمیں بنائیں گے. یہ کئی کام ہیں انشاءاللہ ہمیں بار بار یہاں پہ آنا پڑے گا. یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ہم ووٹ لے کے جائیں اور 5 سال کے بعد پھر اپنا چہرہ دکھائیں. اس 5 سال میں ہم کئی دفعہ یہاں پہ آنا پڑے گا. بہت بہت شکریہ.